تهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ایک دوسرا اعلان سنیے. نیچے وار نیچے محلے میں ہمارے حاجی اطلاف بیگ کے گھر کے سامنے 5 دن کے زمین خرید کر ایک مدرسہ قوم کا تعمیر ہو رہا ہے, فاؤنڈیشن چڑھ گیا ہے. اس میں آپ لوگوں کی نظر اگر ہو گئی تو اللہ آپ کو بہت جزا عطا فرمائے گا. اینٹ سے سیمنٹ سے لوہا سے جیسا بھی ہو آپ کے گاؤں کا مدرسہ ہے جس میں حفظ قرآن دینیت عالمیت کے ساتھ 1 to 10 تک بھی اسکول ہوگا. دین اور دنیا کا ایک اسکول ہے, ریسیڈنسی اسکول ہے. انشاءاللہ 15 تاریخ کو داخلے بچوں کے داخلے شروع ہو جائیں گے. حفظ قرآن 4th اور 5th اسٹینڈرڈ کے لیے آپ براہ راست مجھ سے آپ رابطہ کریں, آپ کے بچوں کو حافظ بنائیں عالم بنائیں. کم سے کم اس کو 10th تک پڑھانا ہے. اگر آپ کا بچہ 10th کلاس تک نہ پڑھا تو بڑی مشکل آئندہ ہو جائے گی. اس لیے آپ سے یہ گزارش ہے کہ گاؤں میں ہونے والے مدرسہ کو آپ کاؤنٹ کریں جیسے اللہ نے آپ کو توفیق دی ہو. جزاک اللہ خیر, شکریہ.